السلام علیکم میں آروائی نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد خالد اور میں ہوں سمیہ رضوان نظر ڈالیں گے ہیڈ لائنز پر کپتان کا عمر کوٹ میں ڈٹ کر ناشتہ آپ کے فکر انگیز خطاب کہتے ہیں پڑھ کر تقریر کرنے سے کوئی لیڈر نہیں بنتا آپ کی تعلیم کتنی ہے بلاول بیٹے میرے پاس آؤ آپ کو لیڈر بننا سکھاؤں انتظامیہ کسی سیاسی جماعت سے معروب نہ ہو وزیر اعظم اور وزراء آتے جاتے رہتے ہیں بیوروکریسی مستقل ہے چیف الیکشن کمشنر کی بلدیاتی انتخابات میں افسران کو بلا خوف فرائض ادا کرنے کی ہدایت اقتصادی راہداری منصوبے کے روپ میں تبدیلی پر اپوزیشن ناراض خورشید شاہ کا وزیر اعظم کو خط تحفظات کا اظہار سینٹ میں اپوزیشن ارکان کا واک آؤٹ ہم لوگ اپنے بچے لے کے کہاں جائیں ہم تو کہیں نہیں جائیں گے بھلے ہمیں مار دیں جان سے ہم چار دن سے یہاں ماؤں بہنوں کو روڈ پہ لے کے بیٹھے ہوئے اس لیے نہیں بیٹھے ہوئے کہ ہمیں کیمپ میں بٹھایا جائے آنکھیں نم لبوں پر فریاد کراچی میں مون گارڈن کے مکینوں کا احتجاج جاری آشیانہ چھن جانے کا خوف بچوں کو اسکول بھیجا نہ والدین کام پر گئے متاثرین نے کیس میں فریق بننے کے لیے سندھ ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی پنجاب میں ڈکیتیاں معمول بن گئی فیصل آباد میں شہری سڑکوں پر نکل آئے سرگودا روڈ پر احتجاج پولیس کے خلاف نعرے بلوچستان میں انسداد پولیو مہم متاثر ہونے کا خدشہ پولیس نے سیکیورٹی سے ہاتھ کھینچ لیا محکمہ صحت کا دعویٰ ترجمان پولیس نے تردید کر دی کوئٹہ میں بارش چترال میں برفباری سردی بڑھ گئی لوائی ٹاپ گرم چشمہ کے راستے بند شدید ٹھنڈ میں بے گھر متاثرین نے زلزلہ کی مشکلات بڑھ گئیں ٹیپو سلطان کی سالگرہ منانے کے خلاف بھارتی ریاست کرناٹک میں 30 روز بھی ہنگامہ آرائی انتہا پسندوں نے دکانیں بند کرا دی عمر اکمل کو بچانے باسط علی میدان میں آ گئے آج چیئرمین پی سی بی سے ملاقات کریں گے نوجوان بلے باز کی بے گناہی کا یقین دلائیں گے اور ابوظہبی میں سجے گا آج دوسرے ون ڈے کا میدان شاہین پھر جھپٹنے کو تیار یونس خان کی جگہ احمد شہزاد کی شمولیت کا امکان